بری مال روڈ کے خوبصورت مناظر ہوٹل کی بالکونی سے. جی مناظر اور یہ بائیں طرف دور پہاڑ کی چوٹیوں پہ اس وقت جو دھند اور بادل مال روڈ پہ لوگوں کی چل قدمی یہ سب وہ دل بھرے مناظر ہیں جو مری آنے والوں کے لیے کشش کا مقام ہے.